अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 24 फरवरी बरोज मंगल। एक तो आज सबसे अहम जो मौजू है वो सुप्रीम कोर्ट के बाहर धरना है जिसके अंदर सुहेल अफरीदी भी पहुंच रहे हैं। दूसरी, अडियाला के अंदर आज मुलाकातों का दिन है और शायद सबसे ज्यादा जो अहम चीज है जिसके बारे में सारी कौम और पूरा मुल्क जानना चाह रहा है वो है रात गए जो खान को कैदी नंबर 804 को पीम्स अस्पताल लाया गया। मैं क्योंकि वहां पे मौजूद था और पाकिस्तान के मेरे ख्याल से कोई चंद सहाफी भी वहां पे मौजूद नहीं होने, चंद भी, शायद एक भी ना हो, तो बहुत सारी चीजें वहां पर देखी, मशकूक एक्टिविटीज, और वो जाहिर है आपको रात को रिपोर्ट भी कर दी थी। सवालात उठ रहे हैं, दो सवाल इस वक्त उठ रहे हैं रात से। एक, पीटीआई वहां पर क्यों मौजूद नहीं थी? आईएसएफ मौजूद नहीं थी, कोई एक पीटीआई का वर्कर मैंने अपनी आंखों से नहीं देखा। और मैंने जाहिर है पूरा अस्पताल चारों तरफ से जो चीजें हैं और पिम्स को जाहिर है पहले से देखा भी हुआ है, जानते भी हैं, रिपोर्ट भी किया हुआ है, तो वहां पे कोई एक सिंगल पीटीआई का वर्कर या पीटीआई का रहनुमा नजर नहीं आया। और कोई सहाफी भी, हाँ मीडिया वर्कर कुछ पहुंचे, कुछ बाद में पहुंचे, लेकिन कोई इस तरह की कोई भी नहीं आया। तो वो भी सवाल उठ रहा है कि वर्कर क्यों नहीं थे। फिर और बल्कि छोड़ दें चीजों को, सबसे अहम चीज ये है कि इतनी जल्दी इतना बड़ा प्रोसीजर कैसे हो गया? यानी क्या क्या छुपाया क्या जा रहा है और बैरिस्टर गौहर खान क्या बोले हैं, इस सवाल से बात करेंगे। आपसे गुजारिश है इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फीडबैक जरूर दिया करें। अच्छा, मैं बारी बारी दो तीन चीजें एड्रेस कर लूं। एक तो जैसे ही ये प्रोसीजर खत्म हुआ और हमने वहां पे वीलॉग रिकॉर्ड किया, आपके सामने रखा, तो एक्स पर, ट्विटर पर खबरें आना शुरू हो गई कि भाई ये जो प्रोसीजर हुआ है ना, महमूद खान अचकजई और बैरिस्टर गौहर वीडियो लिंक के जरिए सब कुछ देख रहे थे। हमने कहा फिर जाहिर है हो सकता है ऐसा हुआ हो। कुछ सहाफियों ने दावा किया, हालांकि यकीन नहीं आया कि जितने ये मशकूक तरीके से लेके आए और ये सब कुछ जो हुआ है, तो इन्होंने वीडियो लिंकों के जरिए जो है वो प्रोसीजर दिखाने थे। लेकिन बैरिस्टर गौहर की सैरी के वक्त एक ट्वीट आ गई जिसके अंदर उन्होंने बताया भाई कोई ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। 2 बजे जब खान को वापस लेकर चले गए थे उस वक्त हमें इतला दी गई है कि ये सब कुछ हुआ है, ये प्रोसीजर हुआ है, और मेरा आज भी मुतालबा ये है कि खान को अस्पताल के अंदर शिफ्ट किया जाए। अच्छा, यहां पर जरा रुकिएगा, एक चीज की तस्दीक हो गई जो अहम चीज है। शायद लोग कह रहे थे नहीं खान की बीमारी, कुछ लोग नहीं, आंख का मसला शायद नहीं है, ये डील के लिए, डराने के लिए शायद कुछ ऐसा किया गया, शायद इतना सीरियस इशू नहीं है, शायद नहीं, कुछ लोग ये कहना शुरू हो गए थे। तो दोबारा से खान को पिम्स के अंदर लेके आना ये इंडिकेट करता है कि खान की आंख वाला मसला जो है वो जेन्युइन है, कोई डील शील के लिए या इस तरह के मामलात के लिए नहीं, या माहौल बनाने के लिए, जेन्युइन मामला है, इसलिए दोबारा लेकर आए हैं। अच्छा, फिर एक और चीज, ये जो कह रहे हैं कि पीटीआई के वर्कर नहीं थे, पीटीआई के रहनुमा नहीं थे, सहाफी भी तो पहुंच गए थे। यानी सहाफी से मुराद मैं था, मेरे साथ दोस्त हैं जिशान नूर, वो थे, और एक पीटीआई के वर्कर हैदर सईद। अब जाहिर है वो सहाफी तो नहीं, पीटीआई के वर्कर है, वो पहुंचे हुए थे, और वो जाहिर है उनको क्रेडिट है इस तरह की फुटेज रिकॉर्ड करना। एक हुसनैन रफीक साहब है, वो भी वहां पे मौजूद थे। अच्छा, पीटीआई का वर्कर इन हालात में शायद ना पहुंच पाता, किसी भी जमात का वर्कर। हालांकि हमें थोड़ा सा अंदाजा था, मैंने जो रात को वीलॉग किया था ये सारे प्रोसीजर से पहले 2-3 घंटे पहले, रात तकरीबन 10 बजे मैंने आपको बताया था आज रात लाया जा सकता है। ये 25 वाली बात पे मत रहना, क्योंकि 25 वाले कोई बता के नहीं लाएगा कि 25 को लाना है और सारा मुल्क निकल आए। लेकिन उस वक्त कौन निकलता? रमजान का सीजन, मौसम, महीना, और फिर अचानक से आप मशकूक तरीके से लेके आ जाएं। अब जो लोग कह रहे हैं आईएसएफ को होना चाहिए था, फलाने को होना चाहिए था, हाँ ये जरूर है कि जब वो सारा प्रोसीजर हो गया था, जब खबर निकल गई थी, उस वक्त पीटीआई का वर्कर या बाकी रहनुमा वहां पे पहुंच जाते, वहां पे कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस ही कर देते कि भाई हमें एतमाद नहीं है, हमारे बगैर, फैमिली के बगैर लाया गया। अच्छा, एक और अहम चीज ये है कि रात को रिपोर्ट कर दिया था कि वो जो बताया गया खान की
عمران احمد خان نیازی ولد اکرام اللہ خان نیازی، عمر 74 سال، ان کو لایا گیا اور ان کی اجازت سے پروسیجر ہوا اور 2-3 پروسیجر بتائے گئے. اینجیوگرافی ہم نے کی ہے اور میرے خیال سے کہہ رہے تھے کہ ہم نے ECG کی ہے اور آنکھ کے اندر انجیکشن لگایا ہے وہ CRVO کا، اور اس کے بعد ہم نے نگہداشت کے اندر رکھا ہے اور وہ سارا معاملہ جو ہے وہ ہوا ہے. اچھا ٹھیک ہے، ہوا ہوگا بالکل. بتایا گیا جی 50 منٹ کے اندر، 50 منٹ کے اندر یہ سب کچھ ہوا ہے. 12:15 پہ لایا گیا اور 1:05 پر انہیں چھوڑ دیا گیا اور واپس، اور تقریباً 1:11 پہ گاڑیاں نکلی پیمز سے واپس. اچھا 50 منٹ کے اندر اینجیوگرافی بھی ہو گئی، وہ کیا ECG بھی ہو گئی، آنکھ کے اندر انجیکشن بھی لگ گیا اور نگہداشت اور وہ سارا کچھ جو ہے وہ بھی خان کا کانسنٹ بھی لے لیا گیا. عام طور پہ سرکاری ہسپتالوں کے اندر، جو لوگ کبھی زندگی میں سرکاری ہسپتال گئے ہیں، بھائی ہمارے جیسے لوگوں کو 50 منٹ میں ہسپتال کی پرچی بھی نہیں ملتی کہ کوئی پرچی ہی مل جائے. لیکن یہ اتنے ٹیسٹ ہو گئے، اتنے پروسیجر ہو گئے، فلانا بھی ہوا، فلانا بھی ہوا، فلانا بھی ہوا، فلانی چیز نارمل ہے. اچھا اہم چیز یہ ہے 50 منٹ کے اندر نہ صرف سب کچھ ہو گیا بلکہ ان کے رپورٹس کے رزلٹ بھی آ گئے. میرے لیے حیران کن چیز یہ تھی. چلیں آپ نے کر لیا ہوگا کہ آپ نے چیزیں سٹینڈ بائی پر رکھی ہوں گی، آپ کو پتا تھا ہائی پروفائل قیدی ہیں وہ آ رہے ہیں، لیکن رزلٹ بھی آ گئے. اتنی جدید ٹیکنالوجی آ گئی ہے پاکستان کے اندر. یقینی طور پہ ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی کوئی ایشو ہو تو ان کو پیمز کے اندر داخل کروانا چاہیے، اور نواز شریف صاحب کو بھی لندن جانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، کیونکہ پیمز کے اندر بڑی ایڈوانس سہولیات آ گئی ہیں کہ 50 منٹ کے اندر آپ کے 3-4 ٹیسٹ ہو جاتے ہیں، پروسیجر ہو جاتا ہے اور اس کے بعد آپ کو رپورٹ بھی مل جاتی ہے. بہرحال یہ صورتحال ہے، ویلوگ لمبا ہو رہا ہے. آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر خان کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ والا بند کرنے والا کیس تھا، اور یہ کیس 4 نومبر سے چلتا ہوا آ رہا ہے. جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب اس کیس کی سماعت کرتے ہیں. ان کے سامنے ایک ہی سوال رکھا جاتا ہے، کیونکہ ٹویٹر عمران خان کا ہے، کیس ان کا ہے، لہذا ان سے ملاقات کروائی جائے تاکہ ان کا موقف لے لیا جائے. اب لاسٹ سماعت جب ہوئی تھی تو جسٹس ارباب طاہر صاحب نے ایک لمبی ڈیٹ دی تھی 24 فروری کی. بہرحال وہ ڈیٹ آج آ گئی، سماعت ہوئی. وکلا نے کہا خان سے ملاقات نہیں کروائی گئی. بار بار وکلا نے یہی کہا ملاقات، خان کا موقف، لیکن جسٹس ارباب طاہر اس بات پر نہیں آئے. انہوں نے کہا آپ جواب دیں، آپ دلائل جمع کریں، آپ یہ کریں، آپ وہ کریں. تو اس طرح سے عدلیہ جو ہے وہ بیہیو کر رہی ہے. دوسری طرف سہیل افریدی صاحب غصے میں، یعنی اس پر تو رات کو میں نے بات کرنی تھی لیکن موقع نہیں مل سکا. یہ پیمز والا ایپیسوڈ ہوگی. سمجھ یہ نہیں آتی رات کو سہیل افریدی اتنے غصے میں اسٹیبلشمنٹ کروا رہی ہے، فورس میں بنا کے رہوں گا. شاید سہیل افریدی کو پتا چل گیا کہ ان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا. 5 فروری کو میں نے کہا تھا، وی لوگ بھی کیا تھا، بتایا بھی تھا، ٹریپ ہو سکتا ہے سہیل افریدی. اب سہیل افریدی شدید غصے میں، اور اس کی بڑی وجہ یہی ہو سکتا ہے سہیل افریدی صاحب کو اندازہ ہو گیا کہ بھائی ان کا پتہ کٹ چکا ہے، الیکشن کمیشن کے ذریعے انہیں فارغ کروایا جا سکتا ہے، یا ان کے ساتھ جو ملاقاتیں ہو رہی تھیں اور اچانک سہیل افریدی صاحب اچھے بچے بن گئے، اپنی کریڈیبلٹی تباہ کر لی. کوئی تنقید نہیں کر سکتا تھا سہیل افریدی پر، اور ہم جیسے لوگ، نیوٹرل لوگ، عام لوگ، ہم تنقید کریں. ہمیں بھی یہ PTI کے ورکر کہتے ہیں اور نہیں خبردار بات نہیں کریں، لیکن آج کل لوگ گالیاں دے رہے ہیں. تو سہیل افریدی نے اپنا بیڑا گرک کروا کے آپ دوبارہ دھرنا، تو پہلے دھرنا ہی نہ ختم کرتے. آپ اگر آپ نے مزاحمت کرنی تھی تو ادھر جا کے خوشحال گڑھ میں جا کے مزاحمت کر لیتے، سوابی میں جا کے مزاحمت کر لیتے. اب آپ کو یاد آ گیا کہ ہم نے تیاری کرنی ہے. تیاری کا حکم تو خان نے 20 دسمبر کو دیا تھا اور آپ سٹیٹ موومنٹ کر بھی رہے تھے. بہرحال یہ بہت ساری چیزیں ہیں جن پر تنقید بھی ہو سکتی ہے، تعریف بھی ہو سکتی ہے. آج زرداری صاحب کے حوالے سے آج جو ایک آرٹیکل لکھا گیا ہے سہیل وڑائچ صاحب کا، وہ بھی بڑا معنی خیز ہے. کہتے ہیں رمز جس کو اردو میں خفیہ اشارہ، دل کے راز اور کنایا کہ ہم مانی سمجھے، پنجابی میں رمضاں یار دیاں اور رمضاں عشق دیاں، کلاسیکی شاعروں کا موضوع رہے ہیں. صدر پاکستان اسد زرداری بہت گہرے انسان ہیں، سیاسی شطرنج کے ماہر کھلاڑی ہیں. ان کی کامیاب سیاسی چالوں کے سبب ہی پیپلز پارٹی مسلسل 16 سال سے صوبہ سندھ میں برسر اقتدار ہے. موجودہ وفاقی سیٹ اپ میں بھی انہیں آئینی عہدے حاصل ہیں. گناہ ثواب کی ذمہ داری نون لیگ پر، مگر آئینی حکمرانی آصف زرداری اور ان کی پارٹی کی حصہ داری ہے. تو بہرحال انہوں نے بتایا کہ آصف زرداری نے یہ جو رمزیں ہیں نا، یہ ان کی آسان نہیں ہے. آصف زرداری جو عمران خان کے خلاف بول رہے ہیں، جو بولے ہیں مسلسل، تو یہ آصف زرداری کو شاید وہی جو بات کی تھی کہ شاید لگتا ہے کہ عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے، شاید لگتا ہے PTI
28वीं तरमीम पर साथ दे सकती है, اور شاید انہیں لگتا ہے کہ شاید اب کوئی معاملہ عمران خان کی رہائی یا ڈیل یا اس طرف کوئی کسی انگیجمنٹ کی طرف جا سکتا ہے، تو اس لیے آصف زرداری نے بولنا شروع کر دیا۔ سہیل وڈائی صاحب نے یہ بتایا کہ زرداری ایسے ہی زبان نہیں کھولتا۔ بہرحال سپریم کورٹ کے اندر آج سہیل افریدی صاحب بھی آ رہے ہیں اور پی ٹی آئی کا دھرنا بھی ہے۔ اب کیا نکلے گا؟ حکومت ایک اور رپورٹ سپریم کورٹ کے اندر زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا جمع کروا دے گی کہ بھائی ہم نے سارے ٹیسٹ کروا لیے ہیں فیملی کی غیر موجودگی میں۔ سب سے جو اہم بلنڈر ہے وہ یہ ہے، خان کا کانسنٹ لیا گیا۔ ٹھیک ہے بھائی، مریض کا کانسنٹ کون لیتا ہے؟ مریض کے ساتھ فیملی ہوتی ہے کہ اگر ان کو کچھ ہو گیا ڈاکٹر ذمہ دار نہیں ہوں گے، فیملی کی موجودگی میں فیملی سے لے کر اجازت تب پروسیجر کیا جاتا ہے۔ یہ پاکستان میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ کیپٹل کا سب سے بڑا ہسپتال جو لوائقین ہوتے ہیں، جو آپ کے اہل و عیال ہوتے ہیں، ان کی مرضی کے بغیر انہوں نے پروسیجر کھڑکا دیے۔ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔